चले। मज़हब जो है वो किसी भी कल्चर की समझ लें कि आप बुनियादी रूट है, बुनियादी जड़ है, जहाँ से कल्चर फूटता है। आप किसी भी मुल्क के मज़हब को हटाकर उसके कल्चर का मुताला नहीं कर सकते। मज़हब ही कल्चर की बुनियाद फराहम करता है। अच्छा, मज़हब जो है वो है। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है जिससे कल्चर बनता है वो हमारी लर्निंग है। लर्निंग का मतलब यह है कि हमें क्या सिखाया गया है, हमें क्या बताया गया है, वो तमाम चीज़ें हम इससे हमारा कल्चर बनता है। अच्छा, फिर ये कल्चर जो है ये हम क्रिएट नहीं कर सकते, हम तख्लीक नहीं करते क्रिएट। मज़हब जो है हमको विरासत में मिलता है। हमारे जो पिछले आबा अजदाद होते हैं या हमारे मुल्क में रहने वाले लोग होते हैं वो हमें कल्चर फराहम कर देते हैं पहले से। अच्छा, और सबसे अहम बात जो आप नोट करें कि कल्चर जो है वो अलामती होता है। अलामत से मेरी मुराद ये है कि हम बच्चों को हरफ ताजे पढ़ाते हैं तो हम अलिफ से अलिफ कहें या बे कहें या पे कहें या ते कहें या टे कहें या से कहें, जीम कहें, तो बच्चे को इन सब लफ्ज़ों से साउंड तो सुनाई देगी, लेकिन हम जब तक उसके सामने अलामत नहीं रखेंगे तो बच्चा कैसे पहचानेगा कि हम कह क्या रहे हैं। तो हम बच्चे को अलिफ से अनार बता देते हैं, अलिफ से अंगूर बता देते हैं, तो हम अंगूर की एक सिंबॉलिक तस्वीर रख देते हैं, एक अलामत रख देते हैं। हम जब बे से बकरी कहते हैं उसको, तो हम बकरी की तस्वीर बना देते हैं जो बच्चे ने पहले से देखी हुई होती है, तो हम बे को समझा देते हैं बकरी कहकर। हालांकि बे से तो सैकड़ों लफ्ज आ सकते हैं। पे को जब हम पढ़ाना होता है बच्चे को, तो अगर हम पे कहें खाली तो उसके कुछ एक साउंड तो हम निकाल सकते हैं, लेकिन हम उसको उस कल्चर में दाखिल नहीं कर सकते। अब बच्चे ने देख लिया कि अंगूर है वो भी हमारे कल्चर का हिस्सा है, बकरी है वो हमारे कल्चर का हिस्सा है। हमने पे पढ़ाया तो उसे पतंग पहले से देखी हुई है, हमने पे से पतंग कह दिया तो बच्चा समझ गया कि ये पे की साउंड से पतंग बनेगा, एक अलामत हमने जाहिर कर दी। अगर हमें जीप से पढ़ाना है तो हम जीप कहेंगे तो बच्चा पूछेगा ये जीप क्या होता है, उसने कभी जीप देखा नहीं है, ना जीप सुना है, ना जीप को छू सकता है, ना महसूस कर सकता है, उसके इदराक में आ ही नहीं सकता। हम जीप से एक जहाज बना देते हैं जो उड़ता हुआ देखता है, तो हम कहते हैं ये जहाज है। तो अलामत जो है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। अच्छा, फिर उसके बाद आती है कल्चर में इक़दार। इक़दार किसे कहते हैं, अंग्रेजी में ज़्यादा आसान है लोगों को शायद समझना। इक़दार कहते हैं वैल्यूज़ को। हम जिस माशरे में रहते हैं उसकी वैल्यूज़ हैं। मसलन अपने माँ बाप की इज़्ज़त करना, ये वैल्यूज़ में है। गाली ना बकना, अपनी बहन की इज़्ज़त करना, अपनी छोटी बहनों का ख्याल रखना, अपनी बड़ी बहनों की इज़्ज़त करना, भाइयों से मिलजुल के रहना, एक ख़ानदान वालों की इज़्ज़त करना, जो रिश्ते बन गए हैं, चचा मामा ताया फूफा वगैरह वगैरह, इन सब का ख्याल रखना, इन सब की इज़्ज़त करना, ये हमारी वैल्यूज़ में आती है। अच्छा, फिर दूसरी चीज़ है आइडियाज़। आइडियाज़ का मतलब ये है कि हम सोचते कैसे हैं, हमारी सोच क्या है। ये हमारे कल्चर को बनाने में बहुत अहमियत रखती है कि हमारे ख्यालात क्या है। हमारे ख्यालात ये है कि भाई हम मकान बना लें, हमारे ख्यालात ये हैं कि जल्दी से तालीम हासिल करके बच्चा नौकरी पर लग जाए, नौकरी पर लगते ही हमें कार मिल जाए, हमारे कपड़े बहुत हम आला पहने, हमारी इज्जत हो। तो ये हमारी क्या है, हमारे ख्यालात हैं। इन्हीं ख्यालात की बुनियाद पर हम अपने कल्चर, हमारा कल्चर जो है ये हमको ख्यालात फराहम कर देता है, जिससे हमारा कल्चर डेवलप करता है।
اچھا، اس کلچر کا جیسا میں نے پہلے کہا کہ اس کی بنیاد ریلیجن پر ہے، مذہب پر ہے. ہم کوئی ایسی بات نہیں کر سکتے جو ہمارے مذہب کے خلاف ہو، یا ہمارے سے مراد یہ کہ دو سو ممالک جن کا میں نے تذکرہ کیا ہے اس میں بسنے والے لوگوں کے جو مذاہب ہیں ان کے خلاف ہو. کلچر بن ہی نہیں سکتا جب تک اس کا کوئی مذہب نہ ہو اور ہم اس مذہب کے پیروکار نہ ہوں. آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ بھائی چائنا میں تو کوئی مذہب ہی نہیں ہے، رشیا میں تو کوئی مذہب ہی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. چائنا میں بھی مذہب ہے، وہ بھی کنفیوشس کو مانتے ہیں، اس کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں. جاپان میں آپ کہیں کہ بھائی کوئی مذہب نہیں ہے، ایسا نہیں ہے، وہ بھی بدھزم کو مانتے ہیں، گوتم بدھ کے ماننے والے ہیں. کسی نہ کسی طور پر مذہب ضرور موجود ہے جس کو بہت سختی سے اس کے رسم و رواج کو کہیں یا اس کی تعلیمات کو کہیں، اس سے یہ کلچر جو ہے وہ ڈیولپ کرتا ہے یا ترقی پاتا ہے. اچھا، اس کی جو ہے یہ تمام چیزیں مل کر جتنی چیزوں کا میں نے تذکرہ کیا آپ کے سامنے، جیسے یہ سیکھا جاتا ہے، اس کو شکل دی جاتی ہے، اس کا ایک سسٹم بنایا جاتا ہے، اس کی ابدال ہوتی ہیں، اس میں خیالات ہوتے ہیں، اس کی سوچ ہوتی ہے، اس کے عقائد ہوتے ہیں، اس کے رسم و رواج ہوتے ہیں، اس کی بچوں کو پڑھانے کا جو طریقہ کار ہے وہ کلچر کو ڈیولپ کرتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم کسی کلچر کو پہچاننے کے لیے سب سے اہم چیز جو استعمال کرتے ہیں وہ ہے اس کا لباس. ہر کلچر کا ایک لباس ہوتا ہے. ہم کسی انسان کو دیکھتے ہی یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ آدمی جو ہے یہ کیا ہے. مطلب انگریزوں کا لباس الگ ہوگا، عربیوں کا لباس الگ ہوگا، مسلمانوں کا لباس الگ ہوگا، کسی اور ملک میں رہنے والے کسی اور طرح کی ٹوپی استعمال کرتے ہوں گے، اس سے ان کا کلچر پتہ چل جائے گا کہ یہ اس طرح کے لوگ اگر چیزیں استعمال کرتے ہیں، پہناوا ان کا اس طرح کا ہے تو یہ اس کلچر سے متعلق ہے. تو لباس جو ہے وہ کلچر کا ایک بہت اہم حصہ ہے. اچھا، تعلیم، اگر ہم ان کے نصاب کو پڑھیں، کسی بھی ملک کے میں رائج نصاب کو، تو ہم اس کو شروع سے بچوں کو جو ہم پڑھاتے ہیں وہاں سے لے کر ہم 10 کلاس تک 12 کلاس تک کی کتابوں کو پڑھ لیں تو ہم بہت آسانی سے سمجھ جائیں گے کہ بچے کو یہ پڑھا کیا رہے ہیں یا ہم پڑھا کیا رہے ہیں. کیوں کہ ان کا نصاب ہی دراصل کلچر کو بنیادی مواد فراہم کرتا ہے جس سے مستقبل میں کلچر اس ملک کا یا اس قوم کا بن جاتا ہے. تو آپ کو سب سے پہلے جو ہے کلچر کو سمجھنا پڑے گا اور یہ ذہن میں رہے کہ کلچر جو ہے وہ کبھی انفرادی نہیں ہوتا. کلچر کبھی انفرادی نہیں ہوتا، کلچر ہمیشہ اجتماعی ہوتا ہے. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں یہ کام کر رہا ہوں یہ میرا کلچر ہے. میں یہ کہوں گا کہ بھائی ہمارے یہاں ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ یہ ہمارا کلچر ہے، ہمارے رسم و رواج ہیں، ہمارے شادی بیاہ کے کلچر ہیں، یہ دوسرے ملکوں سے بالکل مختلف ہے. ہماری شادی بیاہ کے پہناوے ہیں، اس کے رسم و رواج ہیں، یہ سب کلچر ہے. ہم اس سے کہہ کر ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم یہ پہنیں گے تو یہ میرا کلچر ہے. میرا کلچر کبھی نہیں ہوتا، ہمارا کلچر ہوتا ہے، ایک ملک کا کلچر ہوتا ہے، ایک قوم کا کلچر ہوتا ہے. تو اگر آپ کی کلچر آپ کی سمجھ میں آ گیا ہے تو میں آخری بات کہہ کر کلچر کو کی چیپٹر کو ختم کروں کہ مجھے آپ کی اس سوال کا جواب دینا ہے کہ شاعری کیا ہے اور معاشرے میں شاعری کی اہمیت کیا ہے. آخری بات میں کلچر سے متعلق یہ کہہ دیتا ہوں مختصراً کہ کلچر جو ہے یہ مطلب منجمد نہیں ہے.
ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ایک کلچر بن گیا تو یہ ہزاروں سال تک، لاکھوں سال تک، یا کچھ سالوں تک بھی، 10 20 30 سال تک یہ کلچر یوں ہی رہے گا، یہ میں نہیں کہہ سکتا، یا کوئی بھی نہیں کہہ سکتا۔ کلچر ہمیشہ مائع کی طرح بہتا ہے۔ آج کلچر کچھ اور ہے، 30 سال بعد اسی ملک کا کلچر کچھ اور ہو جائے گا۔ تو کلچر جو ہے وہ ایک تبدیلی کے عمل سے، پروسیس سے گزرتا ہے، اور رہتا وہ اسی ملک کا کلچر ہے، لیکن وہ اپنے تبدیلی کے عمل سے گزرتا ہے۔ تو اگر آپ کی سمجھ میں میری بات کلچر آ گئی ہو تو اس کے بعد پھر میں آگے بڑھوں۔